أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه فاعلم أنه لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة امام ابو عبداللہ الحاکم رحمہ اللہ تعالی نے اپنی کتاب المستدرک علی الصحیحین میں اپنے استاد احمد بن اسحاق الفقی رحمہ اللہ سے حدیث بیان کی ہے. وہ اپنے استاد العباس بن الفضل الاصفاتی سے بیان کرتے ہیں. وہ اپنے استاد اسماعیل بن ابی عویس سے بیان کرتے ہیں. وہ اپنے باپ ابو عویس سے اور وہ اپنے استاد ثور بن زید عدیلی سے بیان کرتے ہیں. وہ اکرمہ سے بیان کرتے ہیں اور سیدنا عبداللہ بن عباس سے حدیث نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر فرمایا تھا یا ایہا الناس انی قطرت فیکم ما اعتصمتم به فلن تذلوا ابدا کتاب اللہ و سنت نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج کی گفتگو کا آغاز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خطبہ حجت الوداع کے ایک اقتباس سے کیا جاتا ہے. دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمارا آنا یہاں قبول فرمائے, اللہ ہمیں محبوب بندوں میں شامل فرما لے, اللہ ہمیں مبارک کرے. اہل حدیثوں کے بارے میں اللہ کے فضل و کرم سے میرا حسن اعتقاد ہے کہ اہل الحدیث ہم اہل الخیر ہیں. اہل حدیث اہل الخیر ہیں. تمام تر کمزوریوں کے باوجود یہ اللہ کے دین کے ساتھ مخلص ہیں. ان کی اپنی ایک نمایاں پہچان ہے, ان کی ایک نشانی ہے. عرصہ پہلے کی بات ہے, ایک دن میں جیل اسٹاف پہ کھڑا تھا, میرے جانے والے ساتھی مجھے کہنے لگے آپ کہاں کا ارادہ رکھتے ہیں. میں نے کہا لاہور جا رہا ہوں. کہتے آئیے آپ بیٹھے, بس جا رہی ہے. میں نے کہا یہ بس کہاں جاتی, لاہور. میں بیٹھ گیا, دیکھا اس میں بہت سارے جانے والے کوئی ساتھی میرے تھے اور میں ان کو جانتا تھا, وہ مجھے جانتے تھے. کیا ہے جی پروگرام ہے کہ یہاں جماعت اسلامی کا آل پاکستان کانفرنس یا اجتماع ہے مینار پاکستان. میں نے اردو بازار جانا تھا کچھ کتابوں کے حوالے سے, چلے چلتے ہیں اجتماع دیکھ لیتے ہیں. وہاں گیا, میں نے ازدحام دیکھا, لوگ بہت زیادہ تھے, جوان بھی تھے, بوڑھے بھی تھے, بچے بھی تھے, لیکن اس میں روحانیت مجھے نظر نہیں آئی. ان کے چہروں پر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نظر نہیں آئی. اور چند دنوں کے بعد ہماری اپنی اہل حدیث آل پاکستان کانفرنس مینار پاکستان کی, میں صرف اپنے اہل حدیث بھائیوں کو ملنے کے لیے وہاں گیا. وہاں کا دیکھتا اللہ کے فضل و کرم سے بڑی بڑی داڑیاں ہوں گی آل و حدیث, لگتا تھا کہ اللہ رب العالمین کے خاص بندے ہیں. اللہ نے یہ فرق رکھا ہے. اب تو نیٹ کی دنیا ہے, آپ دیکھیں تمام اقاد فکر کے اجتماعات بھی دیکھتا ہوں اور اہل حدیثوں کے اجتماعات بھی دیکھتا ہوں. وہاں خیر ہوگی, رحمت ہوگی, برکت ہوگی, دل خوش ہوتا ہے, ایمان بڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں خیر پہ رکھے. اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد سے یہ ثابت ہوا, آپ نے فرمایا لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے چلا ہوں, ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک میری سنت ہے. اگر تم نے ان کو مضبوطی سے پکڑے رکھا فلن تضلوا ابدا, تم کبھی گمراہ نہ ہوگے.
شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی اپنی کتاب منہاج السنہ کے اندر فرماتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی کتنے عظیم انسان تھے۔ آپ 661 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی اور 728 میں وفات ہوتی ہے۔ آپ نے حافظ ابن کثیر کا نام سنا ہے، وہ آپ کے شاگرد ہیں۔ امام زاہی کا نام سنا ہوگا، وہ آپ کے شاگرد ہیں۔ امام مزی کا نام سنا ہوگا، وہ آپ کے شاگرد ہیں۔ ابن عبد الہادی کا نام سنا ہوگا، وہ آپ کے شاگرد ہیں۔ اور ابن القیم کا آپ نے نام سنا ہوگا، وہ آپ کے شاگرد ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو مبارک بنایا تھا، اور علم کی ایک بلند چوٹی تھی۔ دارالعلوم دیوبند کے شیخ الحدیث علامہ انور شاہ کاشمیری کا بیان ہے کہ ابن تیمیہ علم کی اتنی بلند چوٹی ہے، اگر میں یوں کر کے دیکھوں میری پگڑی نیچے گر سکتی ہے، میں مگر اس چوٹی کو نہیں دیکھ سکتا۔ وہ ہمارے امام ہیں، ہم نے ان سے عقیدہ سیکھا ہے، اور مبارک ہے، اللہ نے آپ کو مبارک بنایا۔ کتنے علماء علم آج بھی ان سے فیض پا رہے ہیں، آج کہیں بھی ہمیں عقیدے کے حوالے سے، اللہ کی توحید کے حوالے سے ذرا سا مسئلہ ہوتا ہے، ابن تیمیہ آج میری رہنمائی کرتے ہیں، میری رہنمائی کرتے ہیں۔ اور میں یہاں بتاؤں، میرے ایسے اخلاق ہیں، میرے وہ آبا و اجداد ہیں، میں ان آئمہ کو ماننے والا ہوں، میری ان سے عقیدت ہے۔ 1400 سال گزر جانے کے بعد میں گناہ کا ارادہ کرتا ہوں، امام مالک میرا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، امام احمد میرے حمل میرا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، ابو ہریرہ میرا ہاتھ پکڑتے ہیں، ابو بکر صدیق میرا ہاتھ پکڑ، یہ میرے آبا و اجداد ہیں، ہمیں ان سے عقیدت ہے، یہ ہمارے بڑے ہیں، ہم ان کے خوش چین ہیں۔ ایک حبیب صاحب میرے پاس پڑھنے کے لیے آتے تھے، دو چند دن میں مجھے کہنے لگے کہ اللہ کی قسم ہے میں حدیثوں کو بھیڑ بکریوں سے بھی کم تر سمجھتا تھا۔ امن پوری صاحب آپ کا شکریہ ہے کہ آپ نے تو بڑے اچھے انداز میں اہل حدیث کو مجھے تعارف کرا دیا۔ میں نے ایسا ان کو بند کر دیا، میں نے کہا کوئی چارہ ہی نہیں آپ کے لیے کہ آپ مسئلہ اہل حدیث اختیار نہ کریں۔ امام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں فمن سلک سبیل اہل سنہ استقام قلبہ وکان من اہل الحق والاستقامۃ والاهتداء وإلا عثر في جادل وكذب وتناقض، جو انسان اہل سنہ میں داخل ہو جاتا ہے۔ آج میں ایک بات آپ کو سمجھانے چلا ہوں، اہل سنہ کسے کہتے ہیں؟ بڑی بڑی مسجدوں کے باہر آپ نے بورڈ دیکھے ہوں گے، اہل سنہ والجماعت، دیکھیے ہیں کہ ہم اہل سنت چینلوں پہ اور کتنے سلسلے ایسے ہیں، لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اہل سنت ہیں۔ میں درخت کے گلاب پر بیٹھا ہوں، زندگی کا بڑا حصہ میں نے دیوبندیت، بریلویت اور شریعت کا مطالعہ کیا ہے۔ میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ میں نے اس بات کو سمجھا ہے اللہ کے فضل و کرم سے باوجود طریقے سے، اہل حدیث کے علاوہ اس کائنات میں مواحد کہلوانے کا کسی کو کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ مجھے معاف کیجیے، میں نے سخت بات کر دی ہے، میں سختی کا عادی نہیں ہوں، انصاف کی نظر سے میں نے اس چیز کو جانا ہے کہ اہل حدیث کے لفظ کائنات میں اہل سنہ والجماعت کوئی نہیں ہے۔ اہل سنہ کسے کہتے ہیں؟ اہل سنہ والجماعت لفظ تو آپ سنتے ہیں، اہل کمانا والے والا، یہ تو آپ پتہ ہے نا، اہل کمانا والا والے، مثلا اہل بیت گھر والے، آپ بات سمجھ گئے نا میری۔ اہل سنہ کا کیا معنی ہے؟ السنہ کا معنی ہے کہ جو صحابہ تابعین تبع تابعین ائمہ دین کے عقیدے پر ہو وہ اہل سنہ ہے۔ والجماعت کا معنی یہ ہے کہ جن مسائل میں صحابہ اور محدثین نے اجماع اور اتفاق کر دیا، ان مسائل کو اپنا دین، مذہب اور ایمان بنانے والے کو اہل سنہ والجماعت کہتے ہیں۔ اس کائنات میں
محدثین کا وارث سوائے اہل حدیث کی کوئی نہیں ہے. وہ دل بھی آیا ہے اس کائنات, اس آسمان نے دیکھا, زمین اس بات پر شہد ہے. لاکھوں کی تعداد محدثین ائمہ دین تھے, محمد رسول اللہ کی حدیثوں کے حافظ تھے, ائمہ دین تھے. ایک طائفہ منصورہ تھا, ایک فرقہ ناجیہ تھا, ایک حزب اللہ تھا, ایک اللہ کا دور تھا. ان کے مقابلے میں ایک انسان کو لوگ لا کھڑا کیا. آپ میری بات کو سمجھ گئے کہ نہیں؟ کہہ سر, اس اللہ کے گروہ کے مقابلے میں ایک انسان کو لا کھڑا کیا. کتنے انسانوں کو؟ اس دن امت کا شرانہ بکھر گیا تھا. اس دن امت میں اضطراب پڑ گیا تھا. ایک انسان کو لا کھڑا کیا, اور جس کے متعلق امام ابن حبان کہتے ہیں ان کو 17 حدیثیں تھی یاد, اور 17 بھی وہ بھی مضطرب اور ضعیف تھی. کہتے ہیں کہ قرآن کریم کی 6666 آیات ہیں, ان سے ایک آیت کی تفسیر بھی ثابت نہیں ہے. کتنی آیات کی؟ کوئی کہے کہ یہ ہمارا امام ہے, یہ ہمارا مقتدا ہے, ہم اس کے مقلد ہیں اور وہ ہمارا مقلد ہے. ایک آیت کی تفسیر بھی کوئی ثابت کر سکتا ہے امام صاحب سے؟ تو کیا حق پہنچا تھا ان کو کہ اتنے بڑے گروہ اللہ کے لشکر کے مقابلے میں, جو علم کے پہاڑ ہے, تقویٰ کے پہاڑ, بے تکلفی والے, جو اللہ کے پسندیدہ, اللہ کے جیدہ, جو اللہ کی ضرورت پر اللہ کی نشانیاں, وہ پاک پاک بندے, وہ اللہ سے ڈرنے والے, وہ محمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر برداری کرنے والے, ان کے مقابلے میں ایک انسان کو لا کر دیا, اور اس کے ساتھ بھی فراڈ کیا. اس کے ساتھ بھی کیا کیا؟ کہا عقیدے میں ہم اشعری ہوتے ہیں, عقیدے میں ہم ماتریدی بہتر ہیں. آپ میری بات سمجھ گئے؟ ہم ابو الحسن الاشعری بن منصور ماتریدی کو عقیدے میں اپنا امام مانتے ہیں. اور دعویٰ کیا تھا؟ یہ تابعی ہوتے ہیں. اس کے اس امام کے بارے میں کیا تھا؟ یہ تابعی ہے. اس نے کتنے صحابہ کی رویت کی ہے؟ 100 بار تو اللہ کی رویت کی, اللہ کا دیدار کیا ہے. ایک روز سے پہلے کتنی نمازیں پڑھتے تھے, لیکن عقیدہ ان سے نہیں دیا. کیوں؟ کوئی تو ہے نا بات. جب صحابہ سے ملاقاتے ہیں تو صحابہ سے عقیدہ نہیں سیکھا تھا. وجہ کیا ہے اس کی؟ لکھا ہے آپ نے کسی کی کتاب المحدث المفند کے اندر کہ ہم عقیدہ میں دو اماموں کے مقلد ہیں, اور فقہ اور فروع میں اس امام کے مقلد ہیں. اہل سنت والجماعت کسے کہتے ہیں کہ جو محدثین کی عقیدے پر ہو؟ کس پر ہو؟ جو ائمہ دین کے عقیدے پر ہو. اور میں اللہ کے گھر میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں, جتنے بھی اسلامی عقائد تھے اہل حدیث کے مذہب کو محدثین پر پیش کریں. اسمان کہتا ہے محدثین سے بڑھ کر حق والا کوئی نہیں تھا. ایک عقیدہ اہل حدیث کا بتا دے, صرف ایک عقیدہ. ایک اہل حدیث کا تم ہمیں عقیدہ بتا دے جو محدثین کے عقیدے سے متصادم ہو, ہم اس کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. ایک عقیدہ کوئی بتا دے بس. لوگ ہمیں نہیں جانتے, اللہ کی قسم ہے ہمارے اہل حدیث بھائی ہمیں نہیں جانتے ہیں. ہم کون لوگ ہیں؟ ہمیں کوئی نہیں جانتا. اللہ کے لیے ہمارے قریب آ جائیں, ہمیں جانے کہ ہم کون ہیں, ہماری دعوت کیا ہے, ہماری دلیل کیا ہے, ہم کس سے لیتے ہیں, ہمارا سرچشمہ کیا ہے, جہاں سے ہم دین لیتے ہیں. ہم نے کوئی دین کھڑا ہے؟ ہم نے اپنے علم کے بلبوتے پر کوئی احکام شریعہ وضع کیے ہیں؟ ہم نے عقیدہ اپنے علم کے بلبوتے پر قرآن سنت کا عرض کیا ہے؟ نہیں. اہل حدیث کا عقیدہ محدثین کا عقیدہ ہے. ہر صدی میں, ہر دور میں اللہ نے کچھ ایسے لوگ پیدا کیے تھے جو محدثین کو عقیدے کو تھامے ہوئے, ڈاروں سے پکڑے ہوئے, اللہ کے دین کے ساتھ چمٹے ہوئے, ہر دور میں نامت لائن کی برباد کیے بغیر عقیدے پر ڈٹے رہے. لوگوں نے تو
محدثین کو بہج بنا دیا تھا. بتایا آپ کو لوگوں نے محدثین کو بہج بنا دیا تھا. یہ نہ غلط ہے, ان کی تو اولاد ہی کوئی نہیں ہے. ان کا تھا قیدہ ان کے ساتھ دفن ہو گیا. لوگ تو کہتے ہیں یہ انگریز کی اولاد ہے. ہمیں انگریز کی اولاد کہتے ہو, کیا مطلب ہے؟ محدثین کا کوئی ان کی اولاد نہیں تھی. ہم ہیں محدثین, وہ ہمارے روحانی باپ ہیں. مسئلہ اہل حدیث کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں قرآن و سنت کے ماننے کا نام مسئلہ اہل حدیث ہے. نہیں, غلط کہتے ہیں, میں اختلاف رکھتا ہوں ان سے. مسلک اہل حدیث مسلک محدثین کا نام ہے, مسلک ائمہ دین کا نام ہے. جو محدثین کا عقیدہ وہ ہمارا عقیدہ ہے, جو ان کا عمل وہ ہمارا عمل ہے. اس بات کو اچھی طرح سمجھ ہے. ہم جرم سمجھتے ہیں اس بات کو کہ محدثین کے عقیدے کے مقابلے میں کوئی عقیدہ بنا جائے, اس کو ہم جرم سمجھتے ہیں. قرآن سنت سے براہ راست کے عقیدہ کھڑا جائے, اخذ کیا جائے, عقیدے کا استنباط کیا جائے, ہم اس کو جرم کہتے ہیں. میں آپ کو اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں, اگر کوئی انسان مجھے اللہ کی کتاب کی 1000 آیات پیش کرے, کتنی؟ اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 1000 حدیث پیش کر دے, ایک آیت سے واضح طور پر مسئلہ ثابت ہو رہا ہو, ایک آیت بول کر کہتی ہو, اس سے یہ مسئلہ ثابت ہو رہا ہے. جبکہ ان آیات سے محدثین ائمہ دین میں سے کسی نے وہ مسئلہ ثابت نہ کیا ہو, اللہ کی قسم کھاتا ہوں اپنے آپ کو غلط کہہ کر ان کے راستے کی پیروی شروع کر دوں گا. قرآن تو حق ہے, حدیث تو حق ہے, میرا کام صحیح نہیں ہے, میری غلطی ہے. اگر ان آیات میں یہ ناز ہے, ان حدیث مبارکہ سے یہ مسئلہ ثابت ہوتا تو محدثین ثابت کرتے. ان کا ثابت نہ کرنے سے کی دلیل ہے میں غلط ہوں, وہ صحیح ہے, ان کا علم فائق ہے, وہ لائق ہے, میں نالائق ہوں, میری سمجھ کی غلطی ہے, وہ صحیح تھے. یا آپ کا بھی یہی نظریہ ہے؟ میں نے سعودی عرب میں سہروں کی بات کی, لوگوں نے میرے ماتھا چوم لیا کہ آپ کہاں سے ہیں, آپ نے آج ہمیں اہل حدیث سنا دیا. انڈیا کے کئی بزرگ اور نوجوان ساتھی تھے, کہتے کمال کر دیا آپ نے, تو بڑا آسان راستہ کر بتا دیا ہمیں. اہل سنت ومن سلک سبیل اہل سنت والجماعت. اور یاد رکھیں ہمارے پاس کبار ائمہ دین ہیں. امام احمد حنبل کس کے ہیں؟ کس کے ہیں؟ اور امام مالک کس کے ہیں؟ امام شافعی کس کے ہیں؟ امام بخاری کس کے ہیں؟ امام مسلم کس کے ہیں؟ امام یحیی بن معین کس کے ہیں؟ امام علی بن مدینہ کس کے ہیں؟ امام نعمان بن مالک کس کے ہیں؟ ہمیں کوئی بتائے تو صحیح, ہمارے کو وہی ذات ہے. نے عجیب مسئلہ بنا دیا کہ عزیز کو بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں جی, ایسی یہ انگریز کی اولاد ہے. ہم نے عقیدہ نہیں, ہم نے خود عقیدہ نہیں اخذ کیا, ہم نے یہ عقیدہ محدثین سے سیکھا ہے. ہاں گالیاں دو ان کو, پھکے لگاؤ محدثین پر, ان کے عقیدے پر تنقید کرو, ان کے عمل کو غلط قرار دو, تمہیں حق ہے, ہمیں کچھ نہ کہو. ایک مسئلہ بھی محدثین کے مقابلے میں ہم نے نہیں پیش کیا. کتنے مسائل؟ ایک مسئلہ بھی نہیں کیا. پھر بتاؤ, ہم تو مسئلہ اہل حدیث اس لیے اختیار کی ہوئے ہیں کہ ہمارے ابا اجداد, ہمارے بڑے ائمہ محدثین ہیں, ہم نے ان سے اللہ کا دین سیکھا ہے. جرم کیا ہے کہ محدثین کی روایتیں لیتے ہیں؟ کن کی روایتیں؟ اور حدیث کس کی ہیں؟ ہماری ہے نا. امام بخاری کس کے تھے؟ اہل حدیث. کون کی روایتیں لیتے ہیں؟ مطلب اپنا پیش کرتے ہیں. شرم نہیں آتی؟ کہتے ہیں کوئی شرم ہوتی ہے تو حیا ہوتی ہے. حدیث کس کی ہے؟ بخاری کی. اور مطلب تمہارا چلے گا؟ اور محدثین کی حدیث سے ہے, وہ حدیث کا مانا لطلا بٹ ہوں بری اختبار ہوگا جو محدثین نے پیش کیا ہے. فمن سلک سبیل اہل سنہ استقام قوله. شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں جو انسان اہل سنہ والجماعت میں داخل ہو جاتا ہے, جو اہل حدیث بن جاتا ہے, استقام قولو کیا معنی ہے؟ اس کی بات ٹھوس اور وزنی ہو جاتی ہے. اس کی بات ٹھوس اور وزنی ہو جاتی ہے.
شکوک کو شبہات سے وہ مبرر اور پاک ہو جاتا ہے. امام عبداللہ بن مبارک کہا کرتے تھے میں ایسے بیٹھا ہوں میں اکیلا تو نہیں ہوں, میرے ساتھ تو صحابہ کا مذہب اور مسلک ہے, میرے پاس محدثین کا مسلک ہے, مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. پریشانی تو ان کو ہو کہ جو محدثین کے دین کے مقابلے میں دین بدل کرتے ہیں. توجہ دے دیا استقام و قبض کی بات کیا ہو جاتی ہے, ٹھوس اور بدنی ہو جاتی ہے. جہاں پہ لوگوں کو شک ہوتا ہے نماز پڑھتے ہیں اور پتہ نہیں میری ہماری نماز بھی قبول ہوگی نہیں, اللہ کے فضل و کرم پر اپنے رب پر کامل یقین ہے. کتنے بزرگ ایسے ہیں جو پہلے کسی اور مسلک دبندی اور پریروی سے اس وقت بھی آپ نمازیں پڑھتے تھے, مسلک اہل حدیث میں آ کر بھی نمازیں پڑھتے ہیں. ایمان سے بتائیں فرق کیا محسوس کرتے ہیں. جناب رمن شاہ کشمیری صاحب نے اپنی وفات سے کچھ وقت پہلے کہہ دیا تھا میں نے اپنی زندگی ضائع کر دی وہ ریما کا مذہب اتفاق کرتے ہوں. یہ ہم نے تو نہیں بات کہی, ہم تو ناقل ہیں, ہمارے سے گستاخی ہو گئی ہے. مکان میں اہل الحق اہل سنت والجماعت اہل حدیث میں شامل ہو جائے تو کیا ہوگا؟ نہیں نہیں مکان میں اہل الحق اہل حق میں اس کا شمار ہونے لگے گا. وال استقامت استقامت نصیب ہو جائے گی, وال اعتدال اور مسلک اعتدال بھی چلے گا, نہ افراد نہ تفریق نہ حلم نہ تقسیم, کیونکہ محدثین کا مسلک ہی مسلک اعتدال ہے. ورنہ کیا ہوگا؟ جہالت کی باتیں کرے گا. کتنی کیا کون سی باتیں کرے گا؟ جہالت کی باتیں کرے گا یا جھوٹ بولے گا یا اس کی بات کے اندر ٹکراؤ ہوگا, صبح اور ہوگی شام اور ہوگی. یہ اہل حدیث ہے اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ مسلک محدثین کے ساتھ چلتے ہوئے ہیں. جو ایسی ایسی باتیں کر دیتے ہیں ایسی ایسی باتیں کر دیتے انسان حیران رہ جاتا ہے. ہمارے شیخ ہیں ارشاد اللہ قصری حفظہ اللہ تعالی, انہوں نے مولانا سرفراز صفدر دوبندی صاحب کے تعلق میں کتاب لکھی کہ مولانا سرفراز صفدر اپنی تصانیف کے آئینہ میں, نام تو سنا آپ نے کہ مولانا سرفراز صفدر صاحب اپنی تصانیف کے آئینہ میں بات کر دی کہ حنفی مذہب میں یہ ہے کہ نماز جنازہ دو بار تین بار چار بار پانچ بار دس بار نہیں ہو سکتا, ایک ہی بار نماز جنازہ پڑھا جائے گا. یہ حنفی مذہب. ہمارا مسلک نہیں دس بار پڑھ لے, مہینے کے بعد پڑھ لے, سال بار بعد پڑھ لے, یہ ہمارا مسلک ہے. ہمارا مسلک محدثین سے ہم نے سیکھا ہے. ٹھیک ہے, کوئی آئے محدثین کو غلط کہہ دے, ان سے اعتراض کرے, ان کی بات غلط کر دے, دلیل بھی محدثین کی, حدیث بھی ان کی, فام بھی ان کا, ہمارا تو کام ہے پیش کر دینا لوگوں کو, کوئی مانے نہ مانے. کہتے ہیں کہ امام حنیفہ کی عظمت و شان بیان کرتے ہیں کہ امام صاحب پر نماز جنازہ پڑھی گئی چھ بار. کتنی بار؟ اچھا بھائی, جو بات جو مسلک جو مذہب امام صاحب کی زندگی میں جائز نہیں تھا وہ تو بننے کے بعد انہیں کے لیے تو ہم نے کیوں بات کر دیا, جائز کرا دیا. بات سمجھ گئے نا؟ تو ان کے بیٹے نے کتاب لکھی غیر مقلد کا میزوبانہ باویلا. کیا نام رکھا؟ دیکھیں نا ہمارے شیخ نے کتاب کا کیا نام رکھا تھا کہ مولانا سرفراز صفدر اپنی تصانیف کے. میں نے پڑھا نا ومن اہل الحق وکان من اہل الحق ول استقامت ول اعتدال غیر مقلدین کا مزوبانہ. کہتے کیا ہوا؟ حنفیوں نے تو شافیوں نے پڑھ لی ہوگی, حنفیوں نہیں تو شافیوں نے پڑھ لی ہوگی. حلال سن 150 میں امام شافی کی وفات ہوتی, اس سال امام شافی کی ولادت ہوتی ہے. امام شافی کی ولادت سے پہلے دنیا میں شافی کیا لینے کے لیے آئے تھے؟ بات سمجھ آئی کہ نہیں؟ یہ جاہل لوگ ہیں, ان کو نہیں پتا ہمارے سروں سے کیا نکل رہا ہے اور ان کے کس بیانیاں اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے اور ان کے تناقضات. احمد بن علی المقریزی رحمہ اللہ 845 میں فوت ہوتے ہیں, مصر کے دیار کے بہت بڑے مورخ گزرے ہیں, دیار مصر کے مورخ گزرے ہیں. ان کی کتاب ہے الاعتبار, الفطر کے نام سے یا الخطط کے نام سے بھی معروف ہے. اس کے اندر آپ نے لکھا ہے وہ اصل کل بدعت فی الدین ام کلام السلف ولی نرافع میں اعتقاد صدر الاول. دنیا میں ہر بربادی ہر آفت ہر گمراہی اور دلالت کی بنیاد دو چیزوں پر ہے, ایک چیز محدث
اور ان کی کلام سے دوری اور دوسری ان کے عقیدے سے دوری. ہم نے نہ سلف کی کلام کو چھوڑا نہ ہم نے ان کے عقیدے کو چھوڑا. تو بدعت نام کی چیز ہے حدیث کے مسئلہ کے اندر یہ اللہ کا فضل و کرم ہے ہم پر, اللہ کے فضل و کرم سے. وقت نہیں ہے, بات کو اختصار کے ساتھ بیان کرتے ہیں. ہم اللہ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں ہمارا اللہ ساتوں آسمانوں کے اوپر عرش پر ہے. ایک دفعہ میں یہ بٹا خاضہ خیلہ کے علاقہ میں سفر کر رہا تھا, ایسے میں سب بس سے بیٹھے, میں نے کہا ہاں سب اللہ کا ہے, اللہ ہر جگہ موجود ہے. ہاں سر ہر جگہ نہیں, اللہ تو عرش میں ہے. پھر پڑے مجھے مرنے کرانے پر تیار ہو گئے. میں نے کہا دماغ سے کام لے, ابھی میں آپ کا علاج کر دیتا ہوں. کیا کرو گے علاج؟ میں نے کہا پیچھے بچے ہیں کہ نہیں بس کے اندر؟ کہتے ہیں. میں کسی بچے کو بلاؤں؟ ایک بچی کو بلایا, پوچھا بس تو مجھے اللہ کا کہتی اوپر ہے. میں کہا دیکھو کافروں کے بچے ہو مسلمانوں کے بچے ہو اور کبھی کسی نے اللہ کا نام نہ سنا ہو, آپ اسے پوچھے کہ اے اللہ اللہ کہاں ہے؟ وہ کہیں گے اللہ عرش پر ہے. اگر بولنے کا بات نہیں کرے گا تو اشارہ کر دے گا. بتاؤ ہم نے اس کو بتایا ہے؟ جتنے مولانا حضرات جتنے تورے اور جو کمرے والے ہیں نا حضرات دستار بندیوں والے, ان کے بچے آج بھی کہتے ہیں اللہ عرش پر ہے. یہ اہل حدیث کی حقانیت اور سچائی پر دلیل ہے. ایسے آپ کہتے ہیں ہم بڑی تبلیغ کرتے ہیں, آپ لوگ تبلیغ نہیں کرتے, ہم نے چنے لگائے ہیں. میں کہا اچھا میرے بھائی یہ بتاؤ جس اللہ کے لیے نکلے, جس کی دعوت کے لیے نکلے تھے وہ اللہ کا اللہ ہر جگہ. میں تو ماں تو مہان اللہ, آپ اتنا نہیں پتا جس اللہ کے میں نے بلا رہا ہے لوگوں کو, جس اللہ کے سامنے میں نے قیام کرنا ہے, جس کے لیے میں رکوع کرتا ہوں, جس کے لیے سجدہ کرتا ہوں, جو میرا رب ہے, جو میرا رازق ہے, جو میرے معاملات کی تدبیر کرتا ہے, جو میرا خالق و مالک ہے, وہ کہاں ہے؟ اگر آپ کو یہ علم نہیں دعوت کس بات کی دیتے ہو؟ میں نے کہا بتاؤ آپ دعوت ہے حدیث کی مؤثر ہے یا آپ کی مؤثر ہے؟ اب اللہ کہاں کہتے ہیں اللہ تو اوپر ہے. میں نے کہا پھر میری دعوت مؤثر ہوئی کہ نہیں؟ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ, اللہ کی توحید کے حوالے سے, اللہ کی توحید کے حوالے سے حدیث میں کوئی اعتراض کر سکتا؟ اور یہ جو جتنے ہمارے بھائی ہیں نا جانتے ہیں آپ کو توحیدی اور مواحد پر کیا کچھ کہتے ہیں, صرف سات اللہ کی صفات کو مانتے. کتنی صفات کو مانتے ہیں؟ باقی ہر صفت کی تعبیر کریں گے یا انکار کریں گے. تعبیر کریں گے یا بس علم, ارادہ, قدرت, حیات اور ساتھ کیا جی؟ ساتھ کیا کتنی ہو گئی؟ علم بصر, علم بس, علم نہیں سما بصر علم, تین ہو گئی. ارادہ, قدرت, کلام, حیات, ساتھ, یہ ساتھ ہیں. ان میں آٹھ بھی آپ سب آگے آ جائیں, آپ سب آگے یہ تک پڑھ لیں پورا. میرے بھائی محترم مناظر اہل حدیث علامہ عمر صدیق حافظ اللہ تعالیٰ تشریف لائے ہیں, ان کا نام اللہ تعالیٰ ہمارے لیے مبارک فرمائے. آپ صاحب کے لیے خوشی دعا کیا کریں. میں آپ صاحب کے بارے میں بہت اچھی عقیدت رکھتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے. اللہ تعالیٰ ان سے مسئلہ کہہ حدیث کا کام لے. یہ کتنی صرف سات سے مانتے, کتنی سفتوں کو مانتے ہیں؟ آپ کی صرف نہیں مانتے. کیا ہمارے اللہ کی صرف سات سفتیں ہیں؟ اللہ کی صفات اللہ کے سوا کوئی شمار کر سکتا؟ جو میری طرف کرے اللہ کے سوا کوئی اللہ کی صفات شمار کر سکتا؟ اور یہ کیا کہتے ہیں؟ صرف ساتھ. اللہ کے نزول کو نہیں مانتے. اللہ کا نزول حقیقی ہے. اللہ ہمارا پہلے آسمان پر ہر رات کو نازل ہوتا ہے. یہ کہتے ہیں اللہ اپنا حکم جاری کرتے ہیں, اللہ خصوصی رحمت فرماتے ہیں, اللہ فرشتہ بھیجتے ہیں, تبھی کرتے پھرتے اور کہتے ہیں کہ ہم توحید والے ہیں. اللہ کے بندہ یہ ضلالت ہے, یہ توحید نہیں ہے. ہم اللہ کے فضل اللہ کی توحید میں محدثین کے پیروکار ہیں. آپ قرآن کو اللہ کی وحی مانتے ہیں, اللہ کی, اللہ نے اس کو صوت اور حروف کے ساتھ کلام کیا. آج اہل حدیث کا مطلب کی سمجھ لیں, کس کے ساتھ کلام کیا؟ آواز اور حروف کے ساتھ. اللہ یہ حروف بھی اللہ نے ادا کیے اور آواز بھی کس کی تھی؟ اللہ. یہ اہل حدیث مسلک ہے. باقی دنیا میں یہ اہل حدیث کے علاوہ کوئی بھی
سب کہتے ہیں قرآن اللہ کی کتاب ہے, قرآن اللہ کی کتاب ہے, اللہ کی کلام ہے کہتے ہیں, لیکن یہ نہیں کہتے اللہ نے 100 حروف کے ساتھ اس کو کلام کیا, صرف اہل حدیث ایسے کہتے ہیں. اور بعض ایسے زیادتی ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ جو قرآن ہمارے پاس دو گتوں کے درمیان ہے, یہ تو مخلوق ہے, جو لوح محفوظ میں ہے وہ اللہ کی کلام ہے. ایسے گمراہ ہیں کہ نہیں؟ آپ ان کو جانتے ہیں کہ نہیں جانتے؟ میں جانتا ہوں, آپ نہیں جانتے ان کو, ہے نا جی؟ تو ایسے کافروں کو اللہ ہدایت دے, برباد کر دے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم محدثین کے مطلق پر ان سے سر منہ منحرف نہیں ہے. ایک میرے ساتھی تھی سعودی عربیہ میں, ان کو کچھ شبہ ہوا, آپ سب آپ کے بیٹھ گئے, اللہ الہ الا اللہ. میرے بھائی آ جائے جی, آپ سب کو اٹھائیں جی, آ بیٹھا ماشاء اللہ. میں آپ تو وہ میرے ساتھی جو ہے نا, وہ ان کو کوئی ڈاؤٹ تھا عذاب قبر کے حوالے سے, تو مجھے کہنے لگے یہ جو عذاب قبر ہے جی, میں کہ جی عذاب قبر ہے, آپ اس کو کیا کہتے ہیں عذاب قبر کو؟ اب بات سن کر مجھ سے کہہ بھی نہیں رہے اور ان کو ڈاؤٹ بھی ہے. میں نے کہا دلیل قرآن کی آیت پیش کر لے جائے گا, نا اہل حدیث سے بات کر رہے ہیں, کیا قرآن کو نہیں مانتے؟ قرآن کو مانتے, میرے اللہ کی کلام ہے. حدیث پیش کر لے گا, نہیں پیش کر سکتے نہ قرآن نہ حدیث. سلف میں اپنا امام بتاؤ, قرآن حدیث تو سمجھا جا چکا ہے. یا تو کہو کہ آج آیات ہمارے علماء یہ جاہل لوگ سمجھ رہے ہیں, پہلے نے تو قرآن کو بھی نہیں سمجھا اور حدیث رسول کو بھی نہیں سمجھا. یا تو یہ دعویٰ کر دو, اگر دعویٰ ہے کہ قرآن اور حدیث سمجھے ہیں جا چکے ہیں, پھر بتاؤ سبق تمہارا کون ہے, تمہارا اس عقیدہ میں پیش رہا کون ہے, بس یہ بتا دو. اور کہاں سے لائیں, پھر کہاں سے لائیں گے؟ میں نے کہا میرے سر کون ہے؟ انس بن مالک ہیں. امام ابن بحق رحمت اللہ نے عذاب قبر کے نام سے ایک کتاب تصنیف کی ہے, کتاب اس کتاب ہے, اللہ کے فضل و پیاری کتاب ہے. اس کے اندر امام سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا گیا, جی فرمائیے, کچھ لوگ ہیں یکذبون بعذاب القبر, یکذبون عذاب قبر کی کیا کرتے ہیں؟ انکار کرتے ہیں عذاب قبر کو. فرمایا ان کی وجہ سے مت اختیار کرو, ان کے ساتھ بیٹھنا بھی رواج نہیں ہے. میں نے کہا دیکھا ہے نا انس, تو میرے پیش رہو اور میرے سلف ہیں, آپ ایک کا نام بتا دیں. خاموش. اور یاد رکھیں مسئلہ اہل حدیث کی ایک ایک عقیدے کی جزی, ایک ایک شک, اور جتنے مسئلہ اہل حدیث کے احکام و مسائل ہیں, یہ صحابہ سے ثابت ہیں, یہ تابعین سے ثابت ہیں, یہ تبع تابعین سے ثابت ہیں. ایک ایک شک, آپ نے نہ قرآن پیش کرنا ہے نہ حدیث پیش کرنی ہے, آپ نے تو سارے صحابہ پیش کرنے ہیں. آپ کہیں قرآن سمجھا جا چکا ہے, حدیث سمجھی جا چکی ہے, قرآن پر عمل ہو چکا ہے, حدیث پر عمل کر کے دکھا دیا گیا ہے. اب ہماری ذمہ داری ہے کہ پہلے کے عمل اور ان کے عقیدے کو لے کر چلیں. ایک کبھی نام نہیں بتا, کہتے مجھے بات سمجھ آ گئی ہے. میں کہا اچھا الحمد للہ رب العالمین. اب اپنا آپ سلف میں کوئی بھی نہیں, امام احمد حنبل رحمت اللہ علیہ نے اپنے شاگرد میمونی سے کہا تھا, تتکلم فی مسئلہ لیس لک فیہا امام, اس مسئلہ میں بات کا آپ کو کوئی اختیار و حق نہیں جس میں آپ کا کوئی سلف اور آپ کا پیش رو نہ ہو. پھر تو گمراہی اور دلالت ہوئی نا, اور نئی بات بدت ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ جو صحابہ کے خلاف ہے تو نئی بات ہوئی کہ نہ ہوئی؟ جو سلف کے خلاف ہے نئی بات ہوئی کہ نہیں؟ اور کل بدت دلالہ, ہر بدت گمراہی ہوتی ہے. یہ بدعی عقائد ہے, لے جاؤ ان کو سلف پیش کرو. ایک ایک مسئلے پر سلف لانے کے لیے تیار, ایک ایک مسئلے پر سلف لانے کے لیے. اللہ کے عرش پہ مانتے ہیں تو سلف لائیں گے, اللہ کے نزول کو مانتے ہیں تو سلف لائیں گے. اللہ کی ایک ایک ذات کے بارے میں ہم سلف لائیں گے, امت کا اجماع پیش کریں گے, علم والوں عقل والوں کا علم پیش کریں گے. یہ کیا ہوئی بات؟ قرآن اور محدثین کی حدیث لے کر اپنے مطلب حاصل کرو اور کہو ہم حق والے ہوتے ہیں. لاؤ آپ اپنا قرآن, لاؤ اپنی حدیثیں. اور قرآن کی کام میں نے وہ بتایا نا کہ ظالم لوگ ہیں,
یہ اشاعرہ ماتریدیہ جو ہیں ظالم، یہ نہیں کہتے کہ اللہ نے سو تو کیا کہتے ہیں کہ حروف کے ساتھ اللہ نے کلام کیا، لیکن اندر بہت بڑی گمراہی موجود ہے ظالموں کے اندر. یہ قرآن کے بھی دشمن ہیں، یہ حدیث کے بھی دشمن ہیں. صاحب کہنے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیب جانتے ہیں، دلیل قرآن پیش کر لے. میں کہ نہیں، حدیث میں کہ نہیں. ایک امام کا نام بتا دو جو کہتا ہے نبی یاد امر ہو گئے، بات ختم ہو جائے گی. یہ تو ابھی اختلاف والی بات ہے، میں نے بہت معاملہ آسان کر دیا ہے. اور اگر میں ثابت کر دوں محدثین ائمہ دین میں سے ایسے لوگ النبی لا یعلم الغیب، تو کیا جواب ہے آپ کا بتائیں؟ ہاں میری بات سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ اگر پہلے کہتے نبی غیب نہیں جانتے، بعد والے گمراہ ظالم کہتے جانتے، بات کس کی مانی جائے گی؟ بتائیے ذرا، کیا ان کا علم محدثین کے مقابلے میں پیش کیا جا سکتا ہے؟ ان کا اتنی ورع و تقویٰ ہے کہ محدثین کے ورع و تقویٰ کے مقابلے میں ہم ان کو پیش کریں؟ اور یہ تو تکلفات پڑے ہوئے ہیں، یہ تو متشدد ہیں، متعصب ہیں بیچارے، انہوں نے تو بت گھر رکھے ہیں اور جن کی پیروی کرتے ہیں. اگر آپ آفیت کا راستہ چاہتے ہیں تو مسلک اہل حدیث کے اندر آ جائے. مسلک اہل حدیث کا مطلب مسلک محدثین ہے. محدثین کا مطلب جو ہے صحابہ سے اخذ کیا گیا ہے، صحابہ نے محمد رسول اللہ سے لیا ہے. محمد رسول اللہ پر جبرائیل آتے تھے، جبرائیل پر اللہ رب العالمین یہ کلام کرتے تھے جبرائیل کے ساتھ. ایک مطلب یہ حدیث کے نہیں جو محدثین اور صحابہ سے ثابت نہیں. میں نے کہا اب آپ ایک مطلب کا نام بتا دیں صحابہ میں سے، ورنہ لائے بخاری میں آپ نے دیکھا تھی. ایسا کیا کہتی جو کہتا ہے نبی عالم الغیب ہے، نبی غیب جانتے ہیں، وہ جھوٹ بولتا ہے. آپ کہا کریں یہ جھوٹی ہے سی ایسا کے نزدیک سارے ملا مولانا جہل پاپی، کوئی حیثیت نہیں ان کی دینی حوالے سے. بالکل یہ دشمن ہے مطلق محدثین کے، یہ دشمن ہے عقل کے، یہ دشمن ہے علم کے، یہ دشمن ہے کتاب و سنت کے. ان کو کوئی حق نہیں ایسی بات کرنے کا. آج پیش کر رہے ہیں جی ایسی ایسی باتیں، ان کو شرم نہیں آتی ایسی باتیں کرتے؟ کیوں کرتے ہو؟ اللہ کے دین مداخلت کرتے ہو. لا اپنا پہ کھڑا ہوا دین لا رہے. اللہ کے دین کے مقابلے میں محدثین ائمہ دین کے دین کے مقابلے میں تم نے دین واقعی کھڑا ہے. ایک صاحب کہنے لگے کہ ایک قبر جو ہے نا جو عذاب قبر ہوتا ہے برزخی قبر میں ہوتا ہے، زمینی قبر میں نہیں ہوتا. ایک نئی دریا کون سی قبر؟ برزخی قبر. ہاں جی بھائی، ایک یہودی کا جنازہ پڑا تھا، بخاری مسلم کے حدیث ہے، نبی پاک فرمایا یہ جسے رو رہے ہیں بھائی کا حال لگوان کرو بھی قبر ہے، اس کو اسی قبر میں عذاب اور کہتا برزخی قبر میں ہو رہا تھا. میں نے کہا یہ حدیث امام بخاری نے سمجھی کہ نہیں سمجھی؟ پڑھی یا نہیں پڑھی؟ آپ کو بخاری میں حدیث تو نظر آ گئی، محدثین کی کتابوں سے حدیث تو پیش کر دی. ایک محدث کا نام بتا دے جس نے اس حدیث سے یہ مسئلہ ثابت کیا وہ بدری قبر کی ہوتی ہے، تیرا مسئلہ قبول کر لوں گا. ایک صاحب نے کہا جی روح قبر میں نہیں لوٹتی. میں کہا حدیث رسول آگے نبی پاک نے فرمایا ہم سے روح والی حدیث واضح بدعود کے اندر. کہتا ہے چار شیعہ راوی ہیں. کتنے راوی ہیں؟ اور ہمارے ساتھی تھے بس، انہوں نے کہا کہ ہمارے شیخ ان سے بات کر لیں. میں نے ان سے بات شروع کر دی. میں نے کہا میرے پوتر بھائی حدیث ابو داؤد کی ہے، آپ نے دعوت کیا اس کے اندر چار شیعہ راوی ہیں. اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں ایک شیعہ راوی اسے ثابت کر دے تیرا مسئلہ قبول کروں گا. اگر تو کافر ہے تو دوسرا کافر میں بن جاؤں گا، لیکن خبردار خبردار ہے حدیث سے بات کر رہا ہے، ایک راوی کا شیعہ ثابت کرنا تجھ پہ لازم ہے. تو مجھے شروع کر تیری بہن کی تیری ماں کی، میں اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہتا ہوں اس انسان نے مجھے سو گالیاں میری ماں میری بہن نے دی تھی، سو گالیاں میں نے کھائی. اللہ کو گواہ بنا کر کہ تھک کے اسے فون بند کر دیا. میں نے کہا میرے کہ پیارے کہاں جاتے ہو تم؟ اہل حدیث سے بات کرتے ہو اور بھاگتے ہو. ایک شیعہ راوی ثابت کرنا ہوگا تم نے، ایک شیعہ راوی چار تین معاف ہیں ایک پر لے کر. پھر تو مجھے کہا کہ شروع کر. میں کہا دے گا لیے آج آپ کا باطن صاف کر کے میں چھوڑا کر بتائیے گا. میں کہا روز پیغمبر کو ماننے والا ہوں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس نے گالی تو دور کی بات ہے، میرے پیغمبر نے کبھی لب بات بھی نہیں کی تھی. پھر اس نے فون بند کر دیا. پھر میں
میں نے اسے اٹھایا نہیں. اللہ مجھے اتنی خوشی ہوئی اللہ کی کل فضل و کرم سے میں نے 100 گالیاں سن کر محمد رسول اللہ کی ایک حدیث بچا لی. ایک نبی کی ایک حدیث بچا لی. ظالموں کو شرم نہیں آتی. محدثین کی روایتیں ہیں کہتے ہیں روح نہیں لوٹتی. ہم صحابہ سے اپنا مسلک ثابت کرتے ہیں, ائمہ دین سے کرتے ہیں. ہمارا مسلک اتفاقی ہے, ہمارا مسلک اجماعی ہے, ہمارے مسلک کے عقائد اعمال پر محدثین کا اتفاق ہو چکا ہے. ایک بات بھی آپ کی طرف سے نہیں کہتے. کتنی باتیں, یہ تو مسلک محدثین ہے نا. ہم کہتے ہیں انصاف کرو, آ جاؤ رکھو ہمارے عقائد کو سامنے اور لے آؤ محدثین ائمہ دین کا قائد. جو جو ہمارا عقیدہ محدثین سے ٹکرا ہے وہ بتاؤ, ہم چھوڑ دیں گے؟ یہی بات ہے اللہ کے فضل و کرم سے. ورنہ یہ لوگ اہل حدیث کو کچا نہ کھا جائے, یہ اہل حدیث کے بچوں سے بھی گھبراتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. سال کا باپ نے کہا ایک اہل حدیث ساتھی کیا اپنے قدروں کے پاس, انہوں نے کہا بھی تمہاری فکر میں کیا کہنا ہے. لکھا ہوا اگر جان بوجھ کر تشاؤ کی حالت میں ہوا خارج کر دے تب مسئلہ اس کی نماز مکمل ہے, پوری ہوگی اس کی نماز. انہوں نے کہا نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا. مفتی صاحب کے پاس چلے گئے, اس سے یہ بات کرتا ہے, کہتے ہیں ہمارے پاس دلیل ہے جی, لاؤ جی وہ ترتی شریف لے آئے, ترتی کھولی یہ حدیث ہے. انہوں نے کہا پڑھو جی. آپ پڑھو. ان کا مفتی صاحب حدیث دلیل آپ نے پیش کری, میں آپ کی دلیل کیسے پڑھوں؟ آپ اپنی دلیل پڑھے. حدیث اس نے پڑھ دی. وہ ساتھی کہتے ہیں اللہ کہتے ہیں مجھے پڑھنے کا, آگے پڑھے. ان پڑھ ہے حدیث نوجوان غیرت والا, اللہ اس کے پاس رسول سے محبت کرنے والا, آگے پڑھے. مفتی صاحب آگے نہ پڑھے, تو پڑھو تو میں کیوں پڑھوں؟ حدیث آپ نے پڑھی, آگے آپ نے پڑھا. مجھے نہیں پتا تھا آگے کیا, میں نے ویسے ہی کہہ دیا نا, میرا تو پورا سچ ہو گیا. ایک گھنٹہ سال کے پاس ہے, ایک گھنٹہ بعد کون پڑھو کون پڑھو کون پڑھو کون پڑھو. ان ساتھی نے کہا حضرت صاحب چھوڑو اس بیچارے کو, آپ ہی پڑھ رہے ہیں, لکھا ہے امام ترمذی کی حدیث ثابت ہی گئی ہے. انہوں نے کہا با جی اب ایک گھنٹے کی آپ نے اس پر وقت آیا کہ حدیث ثابت نہیں تو غیر ثابت ہے, جو امام ترمذی کی بھی غیر ثابت ہے تو میرے خلاف پیش کرتے ہو, لے جا ترمذی کی ٹوکری میں نہیں مانتا, صحیح حدیث لاؤ. وہ حدیث ہو گئے اللہ کے فضل و کرم سے. اسی طرح میرے بھائی حافظ صاحب کدھر ہیں؟ حافظ حسن نذیر صاحب, حافظ حسن صاحب ماشاء اللہ آپ تک کھڑے جو ہے, آپ تک کھڑے ہو جائیں. ایک دولت نگر آسام کو پتہ ہے جی, گاؤں ہے گجرات کے اندر. وہاں گئے ایک ساتھی ہے لذیذ سے, انہوں نے ایک بیٹھک میں پروگرام رکھا, سب بیٹھ جائیں. بیٹھک میں پروگرام رکھا, ساتھی زیادہ ہو گیا. انہوں نے کہا کہ صاحب علی مسجد وہاں جاتے ہیں, مسجد میں چلے گئے. وہاں ہمارے کچھ دوبندی بھائی پوری تیاری کے ساتھ وہ آئے, اوکاڑی صاحب کی کتابوں سے الٹے سیدھے انہوں نے اعتراضات اور سوالات جمع کر رکھے. حافظ صاحب نے 40 منٹ کا درس دیا سیرت نبی پر, اور اس کے بعد انہوں نے ہم سے سوال کرنا شروع کر دیا. سوال کرتے گئے کرتے گئے, آگے کہتے ہیں حدیث میں نفس ابن بغلوں کے بال نوچنے ہوتے ہیں, بغلوں کے بال. تو آپ عامل بل حدیث کا دعویٰ ہے, تمہیں کہ ہم تو حدیثوں میں عمل کرتے ہیں, تو کب نوچتے ہو بغلوں کے بال؟ تم کہہ گئے نہیں حدیث ہو. میں نے کہا یہ حدیث صحیح ہے نا تمہارے نزدیک؟ اب میں نے کوئی الزامی جواب ہی دینا تھا. انہوں نے کہا یہ حدیث تو صحیح ہے. اچھا بھائی حدیث صحیح ہے, آپ کیسے عمل کیوں نہیں؟ اتنی ہی بات میں کہہ رہا تھا کہ حافظ صاحب اصل ماشاء دبلے پتلے سے تھے, بھلے مت میں حافظ صاحب نے ایسی کبھی زندہ میں حدیث ہوا ہے اپنی بغلوں کے بال لچے ہوئے ہیں. لوگوں نے کہا تم کون سی مخلوق ہو, کہاں سے آئے ہو؟ 12 نوجوان ہیں حدیث سنتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. ایک لمحہ ہمیں کہتے تھے کہ پاؤں کے ساتھ پاؤں نہیں ملتا, ایک لمحہ کہتے تھے پاؤں کے ساتھ پاؤں نہیں ملتا, ایک لمحہ کے بعد حدیث کو کہتے کہتے ہیں پاؤں کے ساتھ پاؤں تو مل جاتا ہے. ہم نے ان کی سب کمائی مبارک کی, کہا وہاں ملتا ہے کہ ان کا ملتا ہے, ہم تو پہلے کیوں نہیں ملتا تھا تمہارا پاؤں؟ تو مسلک اہل حدیث مسلک محدثین ہے, ہم نے تو ان سے لے لی ہے. باقی آپ فاتحہ کا مسئلہ دیکھیں,
हमारे साथ सहाबा हैं, तकनीदैन का मसला देखें तो हमारे पास सहाबा हैं, अमीर बिलजाह का मसला देखें हमारे साथ सहाबा हैं, तकबीराती जैन 12 तकबीरों का मसला देखें अब्दुल्ला बिन अब्बास और हुरैरा हमारे साथ हैं, तकलीफ का मसला देखें आप, तकलीफ का मसला, ये आयात का अपना माना लेते हैं, आयात का क्या करते हैं, जिक्री इनको तुम लात वाला नून, अगर तुम्हें इल्म नहीं तो अहले जिक्र से पूछो, अहले जिक्र कौन है, एक ही अहले जिक्र है, उनसे क्या पूछना है, ना उन्होंने किसी हदीस को सही कहा ना नहीं कहा, ना किसी आयत की तफसीर की, ना कोई फिकी मसला बयान किया, हम क्या पूछे उनसे, हमें जरूरत ही नहीं है, हमारे पास इमाम बुखारी मौजूद है, हमारे पास एक जुंदुल्ला हिंदुल्ला फिरका नाजिया मौजूद है, अल्लाह ने हमें मुस्तकबिल कर दिया है, अल्लाह ने हमें लोगों से बेप्याज कर दिया है, एक मसला भी ऐसा नहीं है हम दूसरों के दरवाजे पे चाहे ना करें, हजरत आज हमारी जरूरत है, हमारी जरूरत मसला पर पेश हमारे हाल करते हैं, लोग रात के अंधेरों में हमारे पास आते हैं, आप सब आते हैं कि नहीं आते, रात के अंधेरों में हमारे पास आते हैं, आप हमें मसला बताएं, ये हमारा मसला बन रहा आपने बोला ना, वो तो कहते हैं हलाला भी करवाओ जी, क्या कर रहे हो, समझ गया ना, वो तो हलाले का कहते हैं और कहते हैं कि इसका माना क्या करते हैं, अल्लाह की रहमत तो उसी उत्तर से हलाला करता और कराता है, आला हजरत ने लिखा है हलाला करने वाले को जो सवाब मिलेगा उसके काम आ रहा है ना, किराए का सांड है बेगैरत किस्म का, बात समझे कि नहीं, अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि ये जिना बदकारी थी, अल्लाह के नबी के जमाने में हम उसको जिना कहते थे, आज लोगों की इज्जतों को अहले हदीस ने बचाया है, हम न होते अल्लाह की कसम खाकर ये तुम्हारी इज्जतों के साथ खेलते, तो जालिम है, ये नहीं कह रहे बच्ची बालिग हो जाए जवान हो जाए, हैं जी शादी करके शाम का रखो जी, ये आपके दबाद होते हैं, अली रजी अल्लाह ताला हमारे साथ हैं कि वली की इजाजत से बगैर निकाह नहीं, कली बराश रजी अल्लाह ताला सुन को बड़ा बेटी को उठा के देखे, ये आपने गलती की ताबीलें आजाद की, फसल वहां का जिक्र इनको तो हमने कहा ये कुरान सहाबा ने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, मुहद्दिसीन ने आयमतीन ने दूसरी तीसरी सदी वालों ने चौथी पांचवीं सदी वालों ने छठी सातवीं सदी वालों ने आठवीं सदी वालों में कोई आलिम पैदा नहीं हुआ जो तुम्हारी तकलीफ शरीफ को साबित करे, नौवीं सदी में आकर कोई बात करता है इंसाफ की बात करो, 900 साल लोगों ने चाहे तो नहीं समझा, 900 साल के बाद एक आलिम इनका कहता है कि तकलीफ साबित होती है, क्या तकलीफ साबित हो जाएगी, अब्दुल्ला बिन मसूद क्या कहते हैं, ला तुकल्लिदुनी लमुर रिजाला, आलिम के बारे में बात करने जब फरमा निस्तदा बला तुकल्लिदुनी लकुम, जब बयान इल्म फजली के अंदर सही सनद के साथ कौन मौजूद है, आयात का अपनी मर्जी से मतलब, आयात का हमें कोई हक नहीं है किसी भी आयत का कोई माना मतलब मुतय्यन करने का, सहाबा करेंगे तामीर करेंगे अहमदीन करेंगे, किसी को कोई हक हासिल नहीं है, और यह मसला रफोड़ी जैन का आते अब्दुल्ला बिन मसूद की रवायत को बैठ कर रवायत किसकी है ये, और रवायत किसकी है, और मुहद्दिसीन की है ना, और राय और ताकीद ये हिस्सा पेश कर रहे हैं कि जो कहते हैं हम मुकल्लद होते हैं, हम क्या होते हैं, तुम्हें क्या हक है, तकलीफ मुहद्दिसीन की रवायतों पर तनकीद से इनको कोई हक हासिल नहीं है, लाए अपनी रवायतों का तनकीद, बात खत्म, रवायत मुहद्दिसीन की उनको हक है, उनकी एक इदालत लगी हुई है, उनकी उलमा है, जो वो फैसला करे हमें कबूल है, सही है या नहीं है वो फैसला करेंगे, मुहद्दिसीन की रवायतें लेकर फैसले आपने लोगों के सामने सुनाते कहते हैं रवायत सही होती है ये सही होती है, तुम्हें कोई हक हासिल नहीं है, लाओ अपनी रवायतें शी उतर जो तुमने कर रखी हैं आसार वगैरह के अंदर वो पेश करो, मत पेश करो हमारी सत्यता से कोई रवायत, कोई किसी को कोई हक हासिल नहीं है, मुहद्दिसीन हमारे हैं, ये क्या हुई कि अपनी मर्जी का मफहूम माना, अपनी मर्जी का माना तुम अखद करते हो, किसी को कोई हक हासिल नहीं है कि कुरान करीम की कोई आयत लेकर या कोई हदीस लेकर उसका माना मुतय्यन करे, सिर्फ और सिर्फ ये मुहद्दिसीन का है, हम तो नाकलीन हैं, हम कौन है,
محتسین ہیں، بس ان سے ہم نے عقد کرنا ہے، جو وہ کہیں الرار فلعین، محتسین سے اختلاف کرنا جو محتسین سے اختلاف کرنا، اور صحابہ کے مسلک کے مقابلے میں مسلک کھڑنا یہ جرم ہے۔ کھڑ لیا کہ نہیں کھڑ لیا انہوں نے دین؟ کھڑ لیا نا۔ یہ جو فقہ شریف کے انبار لگے ہوئے ہیں یہ کہاں سے لائی ہے؟ یہ فقہ اسلامی جو تھی، فقہ محدثین جو تھی، ان کے مقابلے میں انہوں نے فقہ کھڑ لی۔ کسی کو کوئی حق نہیں ہے کسی بھی آیت کا اور کسی بھی حدیث کا کوئی معنی متعین کرنے کا، یہ صرف اور صرف حق کس کو ہے؟ اہل حدیث محدثین کو ہے۔ تو میں عرض کرتا ہوں کہ ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے جو دین لیا ہے وہ محدثین سے لیا ہے، ہم اپنی مرضی نہیں کرتے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ علماء اہل بیت میں سے، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جاؤ جی، یہ جو خارجی ہیں آپ نے ان کے ساتھ مناظرہ کر رہا ہے، ان سے علی کے خلاف آیات پر یہ نعت پیش کر رہے تھے، ان الحکم الا للہ، اور کیا نمازیں قائم کر رہے تھے، اس موقع میں آپ کو کیا خیال ہے عبداللہ بن عباس نے کیا کہا تھا؟ عبداللہ بن عباس نے کہا میں مہاجرین انصار کی طرف سے تمہارے پاس آیا ہوں، میں مہاجرین انصار کا نمائندہ بن کر آیا ہوں، میں اصحاب رسول کی طرف سے تمہارے پاس آیا ہوں، قرآن ان میں نازل ہوا، ہم عالم بالوحی منکم، وہ تم سے بڑھ کر اللہ کی کتاب کو سمجھنے والے تھے، تم نے نہ آپ کا جو معنی لیا ہے وہ بالکل صحیح نہیں ہے۔ صحیح وہ ہے جو محدثی نے لیا ہے، جو صحابہ نے لیا ہے۔ صحابہ کو معیار بنایا کہ نہیں بنایا؟ صحابہ معیار حق ہے، بولے صحابہ معیار حق، اور صحابہ کا ادب کرنا، صحابہ کا احترام کرنا، ان سے محبت کرنا، بولے واجب ہے۔ یہ عقیدہ کے جی صاحب پتہ کیا کام الزام دیتے رہتے ہیں، پتہ کیا کر دیتے رہتے ہیں۔ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو کچھ قدریوں نے خط لکھا، جو تقدیر کے اہل قدر نے خط لکھا، جو تقدیر کے منکر تھے، کہتے تقدیر کوئی نہیں، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، دس نہیں، بیس نہیں، پتنی کتنی آیات پر یہ نام انہیں لکھ دی۔ اس سائے سے ثابت ہوتا ہے تقدیر کوئی چیز نہیں، اس سے ثابت ہوتا ہے تقدیر کی نبی ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، آیات کی قطار لگا دی۔ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، یہ سنن ابی داؤد کے اندر روایت موجود ہے، اور الشریعہ امام اجوری کے اندر موجود ہے، وہاں سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے سماع کی تصریح بھی کر رکھی ہے، سرد صحیح ہے۔ عمر بن عبدالعزیز فرماتے ہیں لقد کرم من ہما کراتم والم من تبیری ہی ما جہلتم مقادو بادا ذالک کل ہی بکتاب بقدر۔ کیسا جواب ہے؟ آپ لکھ دیں اس کو دور دیوار کا، آپ زرد کے ساتھ لکھنے کے لئے کون ہے؟ یہ قرآن سلف نے بھی پڑھا، قرآن تم نے بھی پڑھا، جو مفہوم مانا وہ سمجھو سے تم جہل رہ گئے، وہ یہی قرآن پڑھ کر تقدیر کے منکر نہیں بنے بلکہ تقدیر کے قائل ہو گئے۔ تم یہ قرآن پڑھ کر تقدیر کے منکر بن گئے، وہ سچی ہو تو معیار کون ہے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا لوگ مسجد میں حلقہ پڑھا بیٹھے ہیں، انگریزی سامنے پڑھے ہیں، سبحان اللہ پڑھو جی 100 بار، الحمدللہ پڑھو 100 بار، اور لا الہ الا اللہ پڑھو 100 بار۔ تم پہ تم پر ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم کیا کر رہے ہو؟ تمہارا دین صحابہ کے دین سے بڑھ کر سچا ہے، یا تم گمراہی کا دروازہ کھول رہے ہو؟ کیا محمد پاک کے صحابہ بھی ایسا کرتے ہیں؟ یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا نبی پاک کے صحابہ بھی ایسا کرتے ہیں جو تم کر رہے ہو؟ معیار کس کو بنایا؟ صحابہ کو بنایا۔ حالانکہ ذکر کرنا تو مشروع ہے کہ نہیں، ایک آیت اور اس کا رنگ ڈھنگ بدل گیا۔ عبداللہ بن مسعود نے فوراً صحابہ کا نام لیا، کس کا نام لیا؟ صحابہ کا، صحابہ ایسا نہیں کرتے تھے، لہذا تمہیں کوئی حق نہیں ایسا کرنے کا۔ اس کی بہت ساری مثالیں اور بہت ساری دلیلیں ہیں، میں نہیں باتوں پر اتفاق کرتا ہوں، اور اپنے رب سے دعا کرتا ہوں جو کچھ میں نے کہا ہے اور جو کچھ آپ نے سنا، اللہ اس عمل کی توفیق نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ میں مسلک محدثین پر قائم و دائم رکھے، اور اسی پر اللہ ہمارا خاتمہ فرما دے، اللہ اسی پر ہمارا خاتمہ فرما دے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سچے دین پر قائم رکھے، اللہ ہمیں مسلک محدثین پر قائم رکھے، اور اسی پر اللہ ہمارا خاتمہ فرما دے، اللہ ہمارا اشرف نیک بندوں کے ساتھ فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا،
बुजुर्गों आपने मेरी बातें सुनी, उनको सख्ती भी हो सकती है, माफी की दरखास्त करता हूं, लेकिन ये मेरे जज्बात थे। बहरहाल अल्लाह के फजल व करम से जो बात की है वो पुख्ता और पक्की बात है। आपको मसलक अहले हदीस या अहले हदीस होना मुबारक हो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Thank you.